शाम के नाज़रीन, यू आर वाचिंग डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, जो जैनज़ी का एहतजाज था भारत में, जो कॉकरोच जनता पार्टी, वो तो कामयाब हो गया। जो उनका 1 पॉइंट शुरू का जो एजेंडा था वो ये था कि उनके जो वज़ीर तालीम है वो मुस्ताफ़ी हों, और उनको मुस्ताफ़ी होना पड़ा। ये हमने एक मिसाल देखी है अवाम की ताकत की, कि अवाम के सामने चाहे आप कितने सालों से बरसर इक़्तिदार हो, लेकिन अवाम के ताकत के आगे आपको झुकना पड़ता है। लेकिन जब मैं पाकिस्तान की दूसरी तरफ बात करूँ तो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, अवाम शायद ज़्यादा ख़ुद एहतजाज करने के बजाय सियासी जमातों की तरफ देख रही है। और सियासी जमातों की अगर मैं बात करूं तो इत्तेहादी जमातें हैं। इत्तेहादी जमातें ज़िक्र करती हैं, बोलती हैं, लेकिन उस किस्म का दबाव नहीं डाल सकती जितना दबाव अपोजिशन की पार्टी को डालना चाहिए, यानी अपोजिशन की जमात को डालना चाहिए। वहाँ पर फिर हम सोचते हैं कि PTI तो ने जितना मायूस किया है उसकी शायद मिसाल नहीं मिलती। इतने सारे अवामी इशूज़ हैं, लेकिन वो अपनी इशूज़ में शायद इतने मगन हैं और अपने ही मामलों में शायद इतने मगन हैं कि उनको ये याद ही नहीं रहता कि वो मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी है। आप इमरान खान की रिहाई की बात करते हैं, वो तो बहुत दूर की बात है। आप कम अज़ कम जो पेट्रोल की कीमतें जो रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही हैं, और तकलीफ़ दे अमर ये है कि जो अब रोज़ाना की बुनियाद पर उन्होंने बढ़ा, एक हफ्ते में पेट्रोल 24 रुपये और डीज़ल 60 रुपये से ज़ायद महंगा हो गया। और हुकूमत जो है उसकी ये मैं तो इसको बारीक वारदात कहती हूँ, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, ओगरा के पीछे जाके छुप गई है ताकि अगर उससे सवाल किया जाए कि हमारा तो कोई लेना देना नहीं है, एक ऑटोनमस बॉडी है, रेगुलेटरी बॉडी है, बेसिकली ओगरा वो डिसाइड करती है। तो वही डिसाइड अगर आवाम की पेट करेगी, आवाम की किस्मत को वो डिसाइड करेगी, तो फिर सियासी जमातों से कोई उम्मीद रखे ही ना, हुकूमत से कोई उम्मीद रखे ही ना। दूसरी तरफ कश्मीर का मामला है, कश्मीर में एक दंगल लगा हुआ है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से हमने गिलगित बल्तिस्तान में देखा। वही पीपल्स पार्टी और वही PMLN एक दूसरे पे तनकीद, एक दूसरे पे इल्ज़ामात, एक दूसरे की किरदार कशी, और उसके बाद वेरी नेक्स्ट डे एक दूसरे से मुलाकात है और एक दूसरे के साथ मिला। कल नवाज शरीफ साहब जब कश्मीर में मौजूद थे, ज़रा छोटा सा क्लिप है, मुलाहिज़ा फरमाइए कि वो क्या कह रहे थे। पता नहीं समझते हैं या वो नहीं समझते, लेकिन जो शर्जील नाम मेमन साहब हैं उस पर उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है कि तंज़ीम मिर्ज़ा का मौजू मत बनाएं। सिंध और कश्मीर को सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन किसी भी सूबे, शहर या इलाके की तज़हीक किसी तरह काबिल कबूल नहीं है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी वहाँ पर इलेक्शन कैंपेन भरपूर तरीके से चला रहे हैं, वो भी क्रिटिसाइज़ कर रहे थे PMLN को। वो भी सुन लेते हैं क्या कहा उन्होंने। अगर बात सिर्फ ये सियासी बयानात तक होती और एक दूसरे की परफॉर्मेंस पर या सूबों के सूरत हाल पर अपने अपने एक लफ्ज़ी गोलाबारी होती है तो शायद ठीक है, उसको एक समझ लेते हैं कि इलेक्शन से। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने जो स्टेटमेंट दिया वो उससे और आगे की बात थी। ज़रा क्विक वो भी मैं चला देती हूँ, उसके बाद अपने पैनलिस्ट की तरफ जाते हैं। हमारे साथ नासिर हुसैन शाह साहब मौजूद हैं, जो कि लोकल गवर्नमेंट हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग मिनिस्टर ऑफ सिंध हैं, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत शुक्रिया शाह साहब आपके टाइम का। शुमाला राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PMLN की मेंबर MNA हैं, और उसके साथ साथ शफी जान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मिनिस्टर फॉर इन्फॉर्मेशन एंड PR खैबर पख्तूनख्वा। शाह साहब आपसे इस बात का ज़रा आगाज़ करती हूँ कि मामलात अगर ये वाले होते, वैसे तो ये मामलात इसलिए हमें बड़े अजीब से लगते हैं कि आप दोनों इत्तेहादी हैं। जब आप लोग मिल जाते हैं, बैठ जाते हैं तो सब कुछ सही हो जाता है। जैसे ही इलेक्शन आते हैं तो आप लोगों को एक दूसरे की परफॉर्मेंस भी याद आ जाती है, एक दूसरे पे तनकीद भी करते हैं, इल्ज़ामात का बाज़ार भी गर्म हो जाता है। अवाम इस चीज़ से बड़ी तंग आ गई है। ये मामला सिर्फ, अब जो मामलात हैं ये सिर्फ कश्मीर इलेक्शन तक ही रहेंगे या बात आगे बढ़ेगी? क्योंकि इसलिए कि राना सनाउल्लाह साहब ने तो खुलकर अब करप्शन के इल्ज़ामात लगा दिए हैं पीपल्स पार्टी पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, राना सनाउल्लाह साहब ने जो कुछ फरमाया है ये कोई पहली दफ़ा नहीं है, ये बहुत पहले भी इस तरह की बातें कर चुके हैं, और आपके इल्म में है कि ये ख़ुद भी सब लोग कन्विक्टेड हैं। अगर वो हमारी तरफ इस तरह का इशारा कर रहे हैं एक उंगली का, तो 4 उंगलियां उनकी तरफ भी जा रही हैं। और फिर इन्हीं बातों को इन्हीं के वो जो एहतसाब ब्यूरो के सरबराह थे उस पर वो माफ़ी भी मांग चुके हैं कि उन्होंने गलत केसेस बनाए। और ठीक है, वो जो मर्ज़ी है कह लें, ये जो बिलियंस की बात कर रहे हैं कि जी सिंध गवर्नमेंट को मिले हैं 2008 से लेके आज तक, तो जाहिर है उसका एक एक पैसा यहाँ पे लगा है। ये सब भूल जाते हैं कि इस असना में सिंध में 2010 में एक बड़ा फ्लड आया था जिससे हमारा
60% एरियाज का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया। हेल्थ, एजुकेशन, रोड, इरिगेशन और दीगर सारे जो भी थे उसको बनाया। फिर 2022 में दोबारा एक बहुत बड़ा आफत यहाँ पे आई थी जिससे हमारा 75% का एरिया हुआ, जिस पे वर्ल्ड बैंक और उस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब मियाँ साहब भी थे, उन्होंने भी इस बात को माना और हमने वो सारी चीज़ें भी बेहतर की और हम अपना काम कर रहे हैं। हमारा जो काम है यहाँ पे, जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का विजन है, जिसके लिए तमाम तर मुश्किलात के बावजूद हम लोग जो यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं, इसका सिला हमें यहाँ की आवाम ने देना है या किसी ने बयान दे के या मीडिया, नेशनल मीडिया या सोशल मीडिया आपके देना है। आपके इल्म में है कि चलें 2008 में बीबी शहीद हुई, पीपल्स पार्टी को जज्बात में वोट मिला, लेकिन 2013 जब आरओ इलेक्शंस थे, पीपल्स पार्टी पर बड़ी सख्तियाँ थीं, 8 से ज़्यादा 13 में हमें यहाँ पे सीटें मिली सिंध में। फिर 18 जब आरटीएस और पता नहीं क्या क्या था, हमारे बड़े रहनुमाओं को नाअहल करार दे दिया गया इन्हीं इल्ज़ामात के तहत, और जेलों में थे हमारे बहुत सारे सीनियर रहनुमा। उसके बावजूद भी सिंध की आवाम ने अपना फैसला दिया और 8 और 13 से ज़्यादा सीटें हमें 2018 में दी। तो आप फिर 24 आ गया। हाँ, 24 में हम और PMLN साथ थे, PDM की, जी सुन ले, PDM की गवर्नमेंट में हम साथ थे। जब इलेक्शंस अनाउंस हुए, मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ, तो खैर से PMLN वाले सिंध आए और यहाँ पे आगे MQM पाकिस्तान, JUIF, GDA और पता नहीं किस किस को साथ मिलाया और इनको बहुत सारे आशीर्वाद भी थे। हमारे लिए बड़ा टफ टाइम दिया गया। मैं शफी भाई भी यहाँ पे होंगे और सबके इल्म में है कि सिंध गवर्नमेंट 45 की गवर्नमेंट है। उसकी वजह ये है कि जो हमारी चले कराची और हैदराबाद पे बहुत सारे केसेस हैं, इल्ज़ामात हैं कि जी चले MQM को बहुत सारी सीटें दे दी गई, लेकिन हैदराबाद रूरल से लेके पंजाब और बलूचिस्तान के बॉर्डर तक जो 70% से ज़्यादा सीटें हैं, वहाँ पे तो एक केस भी हमारे जीते हुए कैंडिडेट्स के खिलाफ नहीं है। और ख़ास तौर पर जो PTI सपोर्टेड कैंडिडेट थे, जो कराची हैदराबाद में कहते हैं, उनका एक भी क्लेम नहीं है क्योंकि तीसरे चौथे नंबर पे आए। अच्छा, तो ये पीपल्स पार्टी का वो काम है जिसका सिला हमें अपने लोगों से चाहिए, और बाकी जो मर्जिया कहता रहे उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, उससे तो आपको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक बात बता दें ताकि जरा शुमाइला राना साहिबा की तरफ भी चली जाऊं। आपने कहा हम 45 के नहीं हैं सिर्फ, तो ये किसके हैं? ये 45 के नहीं है तो ये किसके हैं? जी, इसका ये जवाब खुद देंगे। मेरे लिए मैं बड़ी सख्त बातें करने का आदी नहीं हूँ। मैं वो तनकीद बराए तनकीद में भी एक हद तक रहने के हूँ। शुमाइला साहिबा मेरी बहन है, मेरे लिए बड़ी काबिल एहतराम है, और हमें वो जो चीज़ें हैं वो आपको सारी चीज़ें हमारे भाई जो बैठे हैं PTI की तरफ से वही सारी चीज़ें बताएंगे। मैं सिर्फ आपको एक अर्ज ज़रूर कर दूँ, ये जो इलेक्शंस में GB में हुआ वो एक मिथ टूटी जो थी कि जी फेडरल में जो होता है वही गवर्नमेंट बनाता है, उसी को वोट मिलते हैं, लेकिन वहाँ पे पीपल्स पार्टी को ज़्यादा सीटें मिली। अब इंशाल्लाह कश्मीर में भी ये मिथ टूटेगी और सबसे ज़्यादा सीटें पीपल्स पार्टी को मिलेंगी। चलें, ठीक है, आने वाले दिनों में अब एक दिन रह गया, 3 मरहलों में वहाँ पे इलेक्शंस होंगे, लेट्स सी कि वहाँ पर क्या होता है। शुमाइला राना साहिबा, बात यह है कि अवाम, ऑनेस्टली बताओ, अवाम अब सियासी जमातों पे एतबार करना, यकीन करना, एतमाद करना, उससे बहुत आगे निकल गई है। आप लोग आपस में इत्तेहादी हैं, राना सनाउल्लाह साहब करप्शन के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, जो इलेक्शन कैंपेन्स में एक दूसरे पर तनकीद हो रही है वो तो अपनी जगह, लेकिन अगर ये इल्ज़ामात लगा रहे हैं तो केसेस करें। अगर पाकिस्तान से बाहर पैसा जा रहा है और चला गया है दुबई, पीपल्स पार्टी ने भेज दिया है, तो फिर बहैसियत हुकूमत आप लोग का तो फ़र्ज़ है कि वो पैसा आप लोग वापस लेकर आएँ। क्या आप लोग ये करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए नादिया, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि कश्मीर के अंदर 2 मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज के हेड्स मौजूद हैं, लीडर्स मौजूद हैं। एक लीडर जो है वो तीर का जो है वो तीर से शिकार करते जा रहे हैं, चाहे वो कोई बड़ा खड़ा हो उनके सामने या उनके सामने कोई भी ऐसी क़यादत जिसको कि दुनिया मानती है। और दूसरी बात ये है कि वो ऐसे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ दूसरी तरफ हैं कि जो उनको बरखुरदार का लक़ब दे रहे हैं। और मैं ये समझती हूँ कि सियासत के अंदर जो शगुफ्तगी है और जो शाइस्तगी और जो लिहाज और अदब है वो नहीं जाना चाहिए।
آپ اختلاف رائے رکھیں آپ ایک دوسرے سے, کیونکہ ہماری پولیٹیکل نظریات الگ ہیں, ہمارا مینیفیسٹو الگ ہے, تو ظاہر سی بات ہے ہماری سوچ بھی الگ ہوگی, لیکن ہمیں اپنی الفاظ کے اندر اتنی جو ہے وہ احتیاط برتنی چاہیے کہ کل کو جب ہم ایک دوسرے کے سامنے آمنے بیٹھیں تو یہ آنکھیں اور یہ جو لب ہے یہ شرمندہ نہ ہوں. نہیں ہوتے شرمندہ, معذرت کے ساتھ شمائلہ رانا صاحبہ پھر بیٹھ جاتے ہیں, یہ شرمندگی اور مندگی تو چھوڑ دیں. میں تو سوال یہ کر رہی ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب, سر میں ایک سیکنڈ, شمائلہ رانا صاحبہ میرا صرف سوال, جو سنگین الزامات کرپشن کے رانا ثناء اللہ صاحب نے لگائے ہیں ان کو آپ لوگوں کو ثابت, نہ صرف ثابت کریں بلکہ ان کے اوپر کیسز کریں, جو ملک سے باہر سارا پیسہ چلا گیا اس کو واپس لے کر آئیں. اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, جب حکومت کا ایک سینئر لیول کا بندہ اٹھ کے یہ کہہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ملک سے باہر دبئی میں پیسہ بھیج دیا, یہ کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو بھی جرم کرے گا یا جو بھی غلط کام کرے گا اس کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, اور قانون کی جو گرفت ہے اس سے کوئی بندہ بچ نہیں سکتا. رانا ثناء اللہ صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں, انہوں نے جس تناظر میں بات کی ہے اس سیاق و سباق بات ملتی ہے کہ جب ایک الیکشن کے اندر جب آپ عوام کے پاس جائیں گے تو آپ نے اپنا بیانیہ بنانا ہے. کوئی جو جماعت ہے وہ اپنا بیانیہ خدمت کا بناتی ہے, کوئی تنقید کا بیانیہ بناتی ہے, اور کوئی کسی کی پگڑیاں اچھالتے ہیں. اچھا ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک سے واپس آتے ہیں, یہیں سے آغاز کریں گے دوبارہ. جنازے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. اچھا شمائلہ رانا صاحبہ, بات یہ ہے کہ جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے, میں جس طرح سے بات کر رہی ہوں کہ عوام اس کو اب سیریس نہیں لے رہے, کہ ٹھیک ہے اتحادی ہیں آپس میں لگے ہوئے, لیکن جو ملکی حالات ہیں, جب آپ یہ بات کرتے ہیں, جب آپ عوام کے پاس جاتے ہیں, جب عوام سے ووٹ لینے کی بات کرتے ہیں, تو کیا آپ کو یہ یاد آتا ہے کہ پاکستان کی عوام کے ساتھ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یہ جو پیٹرولیم پرائزز کو آپ ڈیلی بیسس پہ بڑھا رہے ہیں, یہ جو مہنگائی کا طوفان ہے, جو غربت کی سطح سے نیچے عوام جاتی چلی جا رہی ہے, اس کا کوئی لاہے عمل, اس کا کوئی سلوشن ہے آپ کے پاس, یا آپ کا کام صرف ایک رہ گیا ہے کہ جانا ہے اور ووٹ مانگنا ہے؟ کس بنیاد پہ ووٹ مانگنا ہے؟ دیکھیں نادیہ, عوام کے پاس آپ اسی وقت ہی جا سکتے ہیں جس وقت آپ نے ان کی کوئی خدمت کی ہوتی ہے, جب آپ نے پرفارمنس دی ہوتی ہے, اور آپ اپنی کارکردگی کے عوض ووٹ مانگنے کے لیے عوام میں جاتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ میری قیادت جو ہے وہ دن کی روشنی میں وہاں پر گئی ہے, اور لوگوں کو انہوں نے بتایا ہے کہ ہم نے پاکستان کی خدمت, صوبے کی خدمت کس طرح سے کی ہے اور کس طرح سے ہم کوشاں ہیں. دوسری بات یہ رہی کہ جو مسائل ہیں اس وقت اس کا ہمیں ادراک ہے, اس سے ہم انکاری نہیں ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں اس کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے وہ کوئی بھی حکومت اپنی عوام کے اوپر بیجا ٹیکسز اور اضافہ نہیں کر سکتی. پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم IMF کے پروگرام کے ساتھ ہیں, اور وہ بھی تحریک انصاف کی جو قیادت ہے اس کی مہربانی ہے کہ جاتے جاتے وہ ہماری لنکا بھی ڈھا گئے تھے. ایک بات. سر میم وہ لنکا ڈھائے ہوئے 4 سال ہو گئے, آپ کی لنکا ابھی تک ڈھائی نہیں ہے. دوسری بات میں آپ کو اسی طرف آ رہی ہوں کہ پہلی جو ریزن یہ ہے پیٹرولیم مصنوعات کی, وہ عالمی منڈی کے اوپر میں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش روا اضافہ, اور اس کے بعد شمائلہ رانا صاحبہ عالمی منڈی میں کتنا اضافہ ہوا ہے پیٹرول کی قیمت میں؟ ایک سیکنڈ, پیٹرول کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا ہے عالمی منڈی میں؟ دیکھیں یہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت کا جو تعین ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو ریٹ متعین کرنا ہے اس کی ذمہ داری اوگرا کی ہے. اوگرا میں آپ سے یہ نہیں پوچھ رہی ابھی, میں آپ سے پوچھ رہی ہوں پیٹرولیم پرائسز کتنی بڑی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں, کیا ریٹ ہے؟ ایک سیکنڈ لیوی, آپ ایک سیکنڈ میم, ایک سیکنڈ لیوی آپ کتنی لے رہی ہیں؟ لیوی کی مد میں آپ لیوی کی بات کر رہی ہیں؟ میں دونوں کی بات کر رہی ہوں. میں کہہ رہی ہوں مجھے بتائیں پیٹرولیم پرائس انٹرنیشنل مارکیٹ میں کتنی بڑی ہے جو آپ لوگ ایگزیکٹ جو فگر ہے, جو آج کی فگر ہے, وہ میں ابھی آپ کو اس وقت نہیں بتا سکتی, کیونکہ اس میں فیکٹ اینڈ فگر میں کوئی انسان آگے پیچھے ہو جائے تو میں نہیں چاہتی کہ ہماری جو ہے وہ تمسخر اڑے. لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں گی کہ جو روزانہ کی بنیاد پہ اوگرا کی جو روزانہ کی بنیاد پہ نرخ طے کرنے کی جو بات تھی, اس کی وجہ بیسک یہ تھی کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ ذخیرہ اندوزی نہ کر سکے,
کیونکہ اگر آپ کا جو پیٹرول پرائس ہے وہ ایک ویک کے بعد اگر ریوائز ہوگا اور یہ معلوم پڑ جائے کہ اس ہفتے جو ہے وہ قیمتوں کا نرخ بڑھ جائیں گے تو آپ کا جو ڈیلر ہے آپ کے جو پیٹرول پمپ ہے وہ تو بند کر کے بیٹھ جائیں گے. یعنی آپ کی معذرت کے ساتھ شمائلہ رانا صاحبہ آپ کی نااہلی کہ آپ ذخیرہ اندوزوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے, اس کی جو سزا ہے یا اس کی قیمت جو ہے وہ عوام ادا کری. مجھے شفیع جان صاحب سے بات کرنے دیں. ایک سیکنڈ شمائلہ رانا صاحبہ, ایک سیکنڈ دیکھیں, ایک منٹ بات سن لیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس تمام کرائسس کے اندر آپ کو کہیں پہ پیٹرول کی قلت, کہیں پہ سامنا, کہیں پہ رش, کہیں پہ بدتمیزی, کہیں پہ آپ کو عوام کا ہجوم نظر آیا ہے؟ جیسا کہ آپ نے بھارت میں دیکھا تھا, اپنے ہمسایہ ملک میں آپ نے دیکھا تھا. ہمارے پاس اس طرح کی کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی, نہیں تو میڈیا جو ہے وہ ہمیں اس کو ہائی لائٹ کرتا. اچھا, میڈیا چونکہ ہائی لائٹ نہیں کرتا, پیٹرولیم پرائسز ڈیلی کی بنیاد پہ بڑھ رہی ہے. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ چونکہ امریکہ اور ایران کی جنگ ہو رہی ہے تو قیمتیں ڈیلی کی بنیاد پہ بڑھ رہے ہیں. حکومت تو حکومت ہے, اپوزیشن کدھر ہے؟ آپ کو فرق پڑا ہے پیٹرولیم پرائسز میں اضافے سے؟ عوام کے دکھ کی وجہ سے اپوزیشن پارٹی کو احساس ہو رہا ہے؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. دیکھیں, ہر بندے کو پیٹرول کی پرائسز کی وجہ سے فرق پڑتا ہے. پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ 60% پیٹرول کی پرائسز بڑھائی گئی ہیں اس پورے سینیریو میں. یہ 80% تک گئی تھی. دنیا میں کسی ملک نے 16% سے زیادہ پیٹرول کی پرائس نہیں بڑھائی. ابھی جو یہ نیا فارمولہ لے کے آئے ہیں ڈیلی جو بڑھا رہے ہیں, ہفتے میں میرے خیال میں 25 سے 30 روپے تو بڑھ گئی ہے. ہمارے ٹائم پہ جو اور ڈیزل 60 روپے. اچھا, ہمارے ٹائم پہ جب $120 کا بیرل تھا تو پاکستان میں 150 کا مل رہا تھا. اگر ہماری حکومت ابھی ہوتی نا تو 100 روپے سے کم پیٹرول ملتا. یہ نا ایلو کا ٹولہ ہے, ان کی تجربے کاری کدھر گئی؟ یہ کہتے تھے ہمارے پاس تجربے کار ٹیم ہے, کوئی ان کے پاس کوئی ٹیم نہیں ہے. ان سے بات کریں تو یہ 2030 کا ویژن کی بات کریں گے, 2047 کے ویژن کی بات کریں گے. 70% پاکستانی ڈیلی ویجز پہ ہے, روز کماتا ہے, روز کھاتا ہے. 70% پاکستانی. ایک ایسے ملک میں آپ کیسے روز پرائسز چینج کر سکتے ہیں؟ یہ کرپشن کا نیا راستہ انہوں نے کھولا ہوا ہے. یہ کہتے ہیں کہ جی شارٹیج, یہی محترمہ تھی نا, یہ کہتی تھی کہ ہم نے 100 بڑھایا, 150 بڑھا لیں گے تو کیا ہو جائے گا. تو آپ کیا کر لیتے ہیں؟ یہ 11 ارب کے جہاز پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ بھائی خریدا ہے. ہاں بھائی خریدا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہم ووٹ سے آئے ہی نہیں ہیں, ہم فارم 47 سے آئے ہیں, ہمارا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب آپ الیکشن. شفیع جان صاحب, مجھے اعتراض, آپ کے جو تنقید ہے وہ اپنی جگہ ہے, مجھے اس پہ اعتراض ہے کہ ایسے میں اپوزیشن کا رول کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں بالکل اپوزیشن کا رول یہ ہوتا ہے کہ عوام کے ایشوز پہ ساتھ کھڑی ہو. کوئی ایک پریس کانفرنس دکھا دیجئے اپنے اپوزیشن لیڈر کی, اپنے پارلیمنٹیرینز کی جو انہوں نے پیٹرول پرائس پہ کی ہو. ایک پریس کانفرنس. سر دیکھیں, اپوزیشن کی اس ایشو پہ وائبرنٹ رول ہونا چاہیے تھا, جو نہیں ہے. آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں؟ بالکل کرتا ہوں میں. یہ آپ کے اپوزیشن لیڈر کی نااہلی ہے. وائبرنٹ رول ہونا چاہیے تھا. یہ آپ کے اپوزیشن لیڈر کی نااہلی ہے. تمام ممبران کو اس پہ بات کرنی چاہیے تھی. میں تو اس حد تک, میں نے ایک ٹی وی شو میں کہا تھا اور میرے ایم این ایز مجھ سے ناراض بھی ہوئے تھے, اگر میں پارلیمنٹ کے اندر موجود ہوتا تو شہباز شریف مجھ سے تقریر کر کے دکھاتا. ٹھیک ہے, جب خان صاحب تقریر کرتے تھے نا, جب ان کی حکومت تھی, تو کوئی کتاب مارتا تھا, کوئی پیجز پاڑتا تھا, کوئی چیخیں مارتا تھا, کوئی سیٹیاں مارتا تھا. اگر میں پارلیمنٹ کے اندر ہوتا یا ہمارے آئی ایس ایف کے نوجوان وہاں پہ موجود ہوتے. ان کی زبان بندی یہاں پہ بھی کر دیں, وہاں بھی بند کر دیں. ناصر حسین شاہ صاحب بھی میرے ساتھ ہیں. ناصر حسین شاہ صاحب, آپ چلیں, میں تو سارا ذمہ داری کافی حد تک اپوزیشن کو دیتی ہوں, لیکن آپ ایک بڑی اتحادی جماعت ہیں. اتحادی جماعت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی باتوں میں اور آپ کے مطالبات میں ایک وزن ہونا چاہیے. آپ بھی پیٹرولیم پرائسز پہ نہیں, یہ تو ویسے آپ کی سنتے ہی نہیں ہے. جو کشمیر میں ہو رہا ہے, پھر لاہور میں آپ لوگوں نے جلسے کی خواہش کا اظہار کیا. کشمیر میں, اور جو کشمیر میں ہو رہا ہے نا, وہ نورہ بھی شرما گیا, نورہ کشتی پہ. شمائلہ رانا صاحبہ, یہ جو پیپلز پارٹی اور اس کی جو نورہ کشتی کی بات کر رہے ہیں شفیع جان صاحب کشمیر میں, یہ تو چلے الیکشن ہے, چل رہا ہوگا. لاہور میں جلسے کی اجازت آپ کو پیپلز پارٹی کو بھی نہیں دے رہے. دیکھیں, کسی بھی جماعت کا بنیادی حق ہے کہ اس کو جلسے اور جلوس کی اجازت دی جائے. ہم ان کو کبھی بھی نہ تحریک انصاف کو کبھی روکا ہے, نہ پیپلز پارٹی کو ہم روک سکتے ہیں. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو ایک جگہ متعین کر دی جاتی ہے کہ آپ یہاں پہ لائیں, کراؤڈ لائیں, بھریں, اپنا جلسہ کریں, تو مجھے اگر جلسے کی ضرورت ہے اور مجھے اگر کوئی یہ کہے کہ آپ نے مینار پاکستان کے ساتھ جلسہ کرنا ہے, مینار پاکستان کے اندر نہیں کرنا, تو میں نے تو جلسہ کرنا ہے. مجھے تو جو جگہ ملے گی میں ادھر ہی لوگ
वहाँ भी लाहौर का लोगों भी को लॉ एंड लेकर ऑर्डर आना है, खराब है, लोगों को लेकर आना है। लाहौर का भी लॉ एंड जी। ऑर्डर खराब है। देखें, बात समझें, आपने जहां पे जलसे की इजाजत इंतजामिया ने आपको देनी है और आपको इजाजत मिल रही है, आपने डीसीओ को एप्लीकेशन दी है, इन्होंने कोई एप्लीकेशन दी है? अगर दी है तो मुझे दिखा दें ताकि मेरी तस्हीह हो जाए। मेरी इंफॉर्मेशन में ऐसी कोई मैं मालूमात पूछ नहीं है लेती कि हूँ। इन्होंने कोई एप्लीकेशन दी है बाकायदा। और देखिए, बात यह है कि जो मुल्क के हालात हैं, आपने बलूचिस्तान के हालात देखे हैं, आपने ये भारत की जो प्रॉक्सी वार है वो पेशावर में जो है अफगानिस्तान में प्रॉक्सी वार लड़ी गई, और वो जंग भी हमने जो है किसी की मुसल्लत शुदा उस पे हमारे पाक फौज के जवान जो है वो पेश रहे। तो आप मुझे ये बताएं कि इस तरह क्राउड इकट्ठा कर लेना ये कहाँ की ये अच्छा, समझदारी कश्मीर है में कि हम क्राउड इनको इकट्ठा कह के हो जी सकता है, आ वैसे जाएं। वैसे कश्मीर में क्राउड इकट्ठा हो सकता है, लेकिन लाहौर में क्राउड इकट्ठा नहीं हो सकता। नहीं, लेकिन वहाँ देखिए, अगर लाहौर में भी इलेक्शन हो तो लाहौर में भी आप आए, 100 अच्छा, इलेक्शन आए। तो नासिर हुसैन शाह साहब ने आप ज्वाइन वैसे किया भी है। आए। हम तो ये कहते हैं, अब मुझे सिर्फ एक एप्लीकेशन दिखा दें कि ये एप्लीकेशन मोहतरमा हमने दी है और आप लोगों ने हमें इजाजत नहीं दी। अच्छा। मुझे कोई एक सिंगल अच्छा, मुझे एप्लीकेशन पीपी का नहीं पता, शाह साहब अभी ज्वाइन करेंगे तो मैं उनसे पूछूंगी। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आएंगे। स्टे विद अस। जी नज़ीर, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। आप कभी पिंडी का जलसा अनाउंस करते हैं, फिर आप वापस ले लेते हैं, फिर आप मेरे ही प्रोग्राम में पता नहीं कई महीने पहले आए थे, आपने कहा बस हम लाहौर में जलसा करने जा रहे हैं, वो भी नहीं किया। अब जो आप लोगों ने कोई लाहौर में जलसा प्लान किया है? देखिए, हमारे लीडरशिप ने कई बार डीसी लाहौर को लेटर भी लिखा है इजाज़तनामे के लिए, एनओसी के लिए। 9 मई के बाद 2 दफ़ा हमें पंजाब भर में 2 दफ़ा एनओसी मिली है। एक संजानी के मैदान पर, एक लाहौर का कोई मवेशी मंडी थी वहाँ पे दे दी गई थी इन्होंने एनओसी, और वो जो एनओसी मिली थी वो भी टाइम पहले से इंतज़ामिया चढ़ के माइक खींच रहे थे, लाइटें तोड़ी गई। देखें, ये इमरान खान के नाम से खौफजदा हैं। पंजाब में तो अनडिक्लेयर मार्शल लॉ है। मैं यहाँ पे शुमाइला साहिबा मौजूद हैं, मैं इनके सामने कह रहा हूँ कि ये मुझे बता दें कि हम कल किस शहर में एनओसी के लिए एप्लीकेशन दे दें। ये क्यों बताएंगे? आप एनओसी के लिए एप्लीकेशन दें, मुस्तरद होती है वो, फिर इनसे पूछ लिया जाएगा। ये क्यों बताएंगे कि आप यहाँ जलसा करें? अच्छा, पिंडी में पिंडी में इजाज़त नहीं मिली, लाहौर में नहीं मिली, वज़ीराबाद में नहीं मिली, शेखुपुरा में नहीं मिली, सरगोदा में नहीं मिली, मंडी बहाउद्दीन में नहीं मिली। ये डरते हैं। शुमाइला राना साहबा, इस पे अब आप बताएं क्यों नहीं इजाजत? देखिए, बात ये है कि अभी शफी जान साहब जो हैं वो हमारे भाई हैं, लेकिन इनको मैं तस्सीह करती चलूं कि इनसे अडियाला जेल के बाहर तो बंदे लाए नहीं जाते। छोड़े अडियाला जेल को। अलीमाबाजी इंतजार कर करके आखिर उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे कोई भी ना आए, या खान के नाम पे आप वोट लेते हैं, बंदे नहीं निकाल सकते। ये तो ये अलीमा खान साहबा इनसे शिकवा करती हैं। अब मुझे ये बताएं, हालात तो ये हैं कि हम अडियाला के बाहर बंदे ये ला नहीं सकते। बात देखिए, जहां तक अडियाला की बात है, अडियाला के इर्द गिर्द आप 4 से 5 किलोमीटर के रेडियस में कर्फ्यू लगाते हैं, वहां पे आप गिरफ्तारियां करते हैं, वहां पे आप लोगों को उठाते हैं, शेल मारते हैं, आप लाठी चार्ज करते हैं, वहां फिर भी हजारों की तादाद होती है। 5 अगस्त को हम पेशावर में जलसा करने जा रहे हैं। 5 अगस्त को अफरीदी साहब वहां पे जो अनाउंस करेंगे वो इतना सख्त रद्द अमल है कि आपकी हुकूमत का ठहरना मुश्किल हो जाएगा। हम अलायंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम मशावरत हमारी चकजई साहब से भी हो रही है, अलामा साहब से भी हो रही है, मौलाना साहब से भी हो रही है। 5 अगस्त के बाद आपके गिनती के दिन शुरू हो जाएंगे। चलें, ये अच्छा, शुमाइला राना साहिबा, वो जो आप कह रही थी ना, शुमाइला साहिबा मेरी बात, शुमाइला साहिबा मेरी बात सुने। आप ये फरमा रही थी ना कि पीपल्स पार्टी ने कोई इजाज़त की डीसीओ को दरख्वास्त नहीं दी है। पीपल्स पार्टी लाहौर के सदर फैसल मीर ने मीडिया से गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा मीनार पाकिस्तान पर जलसे के 8 जून को डिप्टी कमिश्नर को दरख्वास्त दी गई थी, जबकि 2 हफ्ते कबल भी याद दहानी करवाई गई। उनका कहना है कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बताया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की साहिबा के जलसे की इजाज़त दे दी गई है, ताहम ज़िला इंतज़ामिया इजाज़त जारी नहीं कर रही। तो ये मैंने कहा आपको बता दूं क्योंकि आपको पता नहीं था। अच्छा, उसकी अब आप ये देखिए कि हमारी पॉलिटिकल साइड से या वजीर आला की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, ना हमें किसी किस्म का खौफ है। अगर कोई इनको इंतजामिया ने कहा है तो ये लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल और इंतजामिया को मालूम होगा डीसी किसके अंडर है, इनको कहाँ पे जगह देनी है। डीसी किसके अंडर आता है? इसके लिए आप जी, डीसी किसके अंडर आता है? डिप्टी कमिश्नर किसके अंडर होता है? इसके लिए
بالکل آتا ہے, حکومت کے انڈر آتے ہیں, لیکن حکومت ان کو یہ نہیں کہہ سکتی وزیر اعلیٰ کہ جی ان کو جلسے کی اجازت دے دے. وزیر اعلیٰ نے اور بھی بہت سے کام کرنے ہوتے ہیں. ہم جلسے اور جلوسوں کے اوپر اپنی توانائیاں صرف نہیں کرتے. ہم نے مریم نواز شریف نے عوام کی خدمت کرنی ہے. ایک سیکنڈ, الیکشن کمیشن مریم نواز جو اس وقت کشمیر میں جلسے کر رہی ہے اس پہ ایکشن کیوں نہیں لے رہا؟ افریدی صاحب ہری پور کا جو ہمارا الیکشن تھا, عمر ایوب کی جو وائف تھی ان کا الیکشن تھا, افریدی صاحب ایبٹ آباد گئے تھے, ہری پور نہیں گئے. آج تک وہ کیس تلوار کی طرح لٹک رہا ہے. ناصر حسین شاہ صاحب, دو چیزیں ذرا کوئی آپ سے مجھے جاننی ہے. ایک تو پنجاب کا آپ کا جلسہ جو لاہور میں آپ لوگوں نے کی ہے اس کی شاید آپ لوگ کو ابھی تک اجازت نہیں مل سکی, اس کی کیا وجہ ہے؟ دوسرا جو ای سی پی کا پوائنٹ اٹھایا ہے, الیکشن کمیشن نوٹس لے. پیپلز پارٹی نے بھی کہا ہے کہ جو مریم نواز اور پی ایم ایل این کی قیادت کبھی وہاں پہ بسیں بھجوا رہے ہیں, کبھی وہاں لیپ ٹاپ کی باتیں کر رہے ہیں, تو یہ بھی وائلیشن ہے ان رولز کی جو کہ الیکٹرل. اس پہ کیا کامنٹ کریں گے سر آپ؟ جی بڑے ادب سے کہنا چاہتا ہوں کہ 3 سال سے تو گورنمنٹ تھی نا, ابھی کافی عرصے سے وہاں پہ پی ایم ایل این کی پہلے, ابھی بعد میں آ کے انہوں نے وہ فیصل کو دی راٹھور صاحب کو, تو ان دنوں میں کون سے وہاں پہ ترقیاتی کام ہو سکے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں وائیولیشن ہے الیکشن جو بھی رولز ہیں ان کی, کہ وہاں پہ فیڈرل منسٹر صاحب بھی گئے ہیں اور ہماری بہت ہی قابل احترام وزیر اعلیٰ صاحبہ ہماری بہن بھی وہاں پہ موجود ہیں. اور چلے موجودگی بھی آبجیکشن ایبل ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ اسکیموں کو اناؤنس کیا جا رہا ہے, بسز ڈیلیور ہو رہی ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے. یہ الیکشن کمیشن کو نظر نہیں آ رہا, اور جس کے لیے سب نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے. اور جلسہ اب انہوں نے نہیں دیا, وہاں پہ بارشیں بھی ہیں, اور جو ہم پر تنقید کرتے ہیں کہ یہاں پہ کام نہیں ہو رہا, آپ نے دیکھا کہ بہت ہی کم بارشوں میں جو یہاں پہ کراچی یا دیگر یہاں پہ ہوئی تھی بارشیں, ان کا والیوم بہت زیادہ تھا. لیکن ان حالات میں بھی جہاں جہاں بارشیں ہوئی ہیں تو پنجاب گورنمنٹ کی چیزیں سامنے آ گئی ہیں. تو اب یہ تنقید بھلے کرتے رہیں, لیکن وہ جو مرضی ہے, فیز وائز بھی جو الیکشن کرائے گئے ہیں اس میں فیز وہ لیے گئے ہیں جو پی ایم ایل این کو سوٹ کرتے ہیں. لیکن جو مرضیاں کر لیں, انشاءاللہ وہاں پہ پیپلز پارٹی جیتے گی. دوسری ایک چیز کو میں ضرور وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی میں بھی الیکشن ہوئے, پھر آپ لوگ آپس میں وہی باتیں کر رہے تھے. یہاں بھی دیکھیں یہ الیکشن پروسیس اپنی جگہ پہ, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے سب سے اہم پاکستان ہے اور جمہوریت ہے. سب کے لیے ہے, لیکن جمہوریت تو پتہ نہیں, مگر اس کو جمہوریت کا حسن نہ کہیے گا سر. دیکھیں میں بالکل نہیں, دیکھیں یہ حسن ہی ہے. ایک سیاست تھی بدتمیزی والی, بڑی معذرت کے ساتھ اپنے محترم بھائی شفیع بھائی سے, لیکن آپ نے دیکھا کہ جس طرح کی ایک روایت ڈالی گئی اور جو بھی سلسلہ ہوا وہ بہت ہی قابل مذمت ہے. لیکن یہ چیزیں اپنی جگہ پہ ہوتی ہیں. میں نے جیسے آپ سے عرض کی کہ پی ایم ایل این نے ہمارے ساتھ کون سا اچھا کیا تھا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے بعد جب الیکشن اناؤنس ہوئے, اور ہم نے تو سب سے پہلے جو پی ٹی آئی سپورٹڈ کینڈیڈیٹ تھے انہیں کہا تھا کہ بھائی آپ فارمیشن کر لیں گورنمنٹ کی, ہم غیر مشروط آپ کی سپورٹ کریں گے تاکہ یہ جمہوریت کا پروسیس جو ہے وہ چلتا رہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ انہوں نے تو بات ہی نہیں سنی, کیونکہ آپ دیکھیں ان کا عجیب ہی روایات ہیں پالیٹکس کی, ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کی, کہ جب اگر گورنمنٹ میں وہ آیا ووٹ آف نو کانفیڈنس تو انہوں نے جی سر سن رہے ہیں جی, وہ نو کانفیڈنس جب آیا تھا خان صاحب پہ تو انہوں نے اسمبلیوں سے ہی علیحدگی اختیار کر لی, بلکہ اسمبلیاں توڑنے کی کوشش بھی کی گئی. پھر اچھی بلی 2 پروونس میں ان کی گورنمنٹ تھی, ان کو گھر بھیج دیا. ان کے سیاسی فیصلے ہیں اور سیاسی فیصلے ان کے لیے غلط ہی ثابت ہوئے ہیں. اگر بعد میں اس کا دیکھیں اس کا خمیازہ تو بھگت رہے ہیں نا سر, یہ آج بھی بھگت رہے ہیں. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ پراپر طریقے سے آئے نا. ابھی بھی جو کال ہے ان کی کے پی میں, کے پی کی آبادی ظاہر ہے 4 کروڑ کے قریب ہے, تو وہاں پہ یہ 1% لوگ بھی جمع نہیں کر سکتے. لیکن اب چلیں مقبول ہوں گے, لیکن یہ طریقہ کار جو ہے, بلکہ خان صاحب کے کیسز کو پراپر پلیڈ ہی نہیں کیا گیا. ان کے جو وکلا ہیں انہوں نے خود کو بڑا آگے اوپر لے آئے, بڑے بڑے عہدے لے لیے, لیکن اپنے کلائنٹ کو وہاں پہ انہوں نے سپورٹ نہیں کیا.
ٹھیک ہے. یہی بات جو ہے ہم اپنے دوستوں سے کہتے ہیں پی ٹی آئی والوں سے کہ پلیز خدارا پراپر طریقہ کار اپنائیں. اور خان صاحب بہت عرصے سے ہیں, ان کو جا کے ایسی ایسی چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ جی پورا پاکستان نکل آئے گا, کہاں یہ بتائیں ہوگا, سر, 7 مہینے ہو گئے میرے خیال ہے ملاقات ہی نہیں کرنے دے رہے. کون جا کے بتائے لیکن گا؟ وہ بھی کس وجہ سے, وہ بھی اس وجہ سے کہ جو نارمز تھے وہ پراپر یوز نہیں کیے گئے. لیکن ہم اس میں نہیں جاتے, ملاقاتیں ہونی چاہیے. پیپلز پارٹی کا موقف واضح ہے, اس طرح کی نہیں ہون, لیکن پی ٹی آئی بھی تو اپنا قبلہ درست کرے. شاہ صاحب میں تو یہ کہتی ہوں کہ آپ پیپلز پارٹی کو تھوڑی سی شاگردی میں لے لینا چاہیے پی ٹی آئی کو. اللہ کا خوف کریں کیا سیریسلی, مطلب کوئی سیاسی فیصلے تو آپ لوگ ڈنگ کے کریں. کوئی ایک سیاسی فیصلہ, جب سے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گئی ہے, پارلیمنٹ سے نکل جانا, پنجاب حکومت توڑ دینا, کے پی حکومت توڑ دینا, پھر سڑکوں پہ آ جانا, اس سے بھی آپ نے کچھ نہیں کیا. اس سے پہلے بھی خیر کوئی اتنے اچھے نہیں تھے. پھر اپوزیشن لیڈر اچکزئی صاحب ایک ہی سیاسی جماعت ہے, اسٹینڈنگ کمیٹی سے نکل جانا. مطلب مجھے بتائیں, جب پارلیمنٹ میں بیٹھے تو اسٹینڈنگ کمیٹی سے باہر ہے جہاں پہ ایشوز ڈسکس ہوتے ہیں. یہ لوگ خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی ایک اسٹریٹجی آپ لوگ منظم طور پہ نہیں بنا سکے. خدارا لے لے تھوڑی سی شاگردگی اختیار کر لیں. نہیں, پیپلز پارٹی کی شاگردی ہمیں نہیں چاہیے, کیونکہ خان صاحب کے بڑے مشہور ایک اس کی وہ ہے کہ میں چوروں سے ہاتھ نہیں ملاتا, تو ہم بھی چوروں کی جو ہے شاگردی نہیں کرنا چاہتے. جن کو آپ ڈیزل مولانا ڈیزل کہتے ہیں ان کے ساتھ تو آپ کو ہاتھ ایک تو ملانے ان جا رہے ہیں. محترموں کو میرے ٹائم پہ بڑی بات کرنے کی بڑی پتہ نہیں کیا آپ کو آج شمائلہ صاحبہ کیا ہو گیا آج, کچھ زیادہ بی پی کی گولی شولی کھا لیا کریں جب میرے ساتھ شو میں آتی ہیں. تھوڑا ویٹ کر لیں, آپ کی سوال مجھ سے ہوتے ہیں, جواب آپ دیتی ہیں. دیکھیں آپ سے خاص محبت ہے, ابھی آپ کو چھوٹا بھائی کہہ رہے ہیں. ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہے ہیں, کیا یہی نون لیگ زرداری صاحب کا پیٹ پار کے پیسے نکال کے لڑکانہ کے سڑکوں پہ گھسیٹنے والی باتیں نہیں کرتے تھے؟ پھر وہی پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ بیٹھتے ہیں. پھر جی بی الیکشن میں پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ نون لیگ نے ہمارے ساتھ دان لی کی, پھر کچھ دنوں بعد بجٹ میں ووٹ دیتی ہے. پھر آدھے گھنٹے کے لیے ناراض ہوتے ہیں بلاول صاحب, ایک فون کال کی مار ہے, کیونکہ ڈنڈے کے نیچے تو دونوں ایک ہے, اختیار تو کوئی ہے نہیں ان کے پاس, دونوں کو فارم 47 کے ذریعے ہی بٹایا گیا ہے. پیپلز پارٹی تو فارم 47 نہیں ہے, بالکل فارم 47. کراچی کا ہمارا 20 سیٹوں میں سے 19 سیٹیں ہم جیت چکے تھے, وہ تو ایم کیو ایم لے گئی, ان کو بھی ملے ہیں, ان کو بھی اس میں حصہ ملا ہے. انٹیریئر سندھ میں ہماری سیٹیں چینی گئی ہیں, جی ڈی اے کے کچھ سیٹیں چینی گئی ہیں, یہ بھی فارم 47 پہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ابھی لائن میں کھڑے ہیں, پیپلز پارٹی والے اشارے کا انتظار کر رہے ہیں. یہ جی بی کے الیکشن میں الزامات لگاتے ہیں, کشمیر میں یہ نورہ کشتی کر رہے ہیں. یہ دونوں سکے کے دو رخ ہیں, دونوں جماعتیں. بتا دیں 5 اگست کو کیا کرنے جا رہے ہیں؟ 5 اگست کو جو ہم کرنے جا رہے ہیں, اس کے بعد یہ حکومت اپنی دن گننا شروع کر دیں. اچھا, کتنے دن گنے؟ سال, 2 سال, 3 سال؟ عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک کا آغاز ہو جائے گا. پہلی پریورٹی خان صاحب کی رہائی ہے. جس دن خان صاحب رہا ہوں گے, یہ حکومت اپنی بوجھ تلے دب جائے گی اور حکومت ختم ہو جائے گی. چلیں جی, یہ میں ذرا سنبھال کے رکھوں گی کہ 5 اگست کو اعلان کریں, اگلا لائے عمل دیں گے. اور وہ اگلا لائے عمل کتنے مہینوں پہ مشتمل ہوگا؟ مہینوں پر مشتمل ہوگا. 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے. بہت شکریہ شفیع جان صاحب آپ کا, شمائلہ رانا صاحبہ کا بھی, اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ناصر حسین شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ نورہ کشتی ہے, صحیح بات ہے, عوام ان پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے, لیکن جو عوام کے ایشوز ہیں افسوس یہ ہے کہ اس پر بات کرنے کو تیار نہیں ہے. پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.